بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے. اللہ پاک آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے. آج جو میں آپ کے ساتھ محبت کا نایاب وظیفہ آپ کے لیے لے کر آئی ہوں کہ اگر دو دلوں میں محبت کو پیدا کرنا ہو، یا دو دلوں میں محبت یعنی کہ میاں بیوی یا پھر اپنے عزیز و اقارب میں جیسے کوئی لڑائی جھگڑا ہو جاتا ہے اور محبت ختم ہو جاتی ہے، تو ان کو پیدا کرنا ہو تو جس کے لیے بھی یعنی کہ آپ یا طالب اور مطلوب میں اگر آپ محبت پیدا کرنا چاہتے ہوں، تو نماز فجر سے فارغ ہو کر چند پھولوں کے اوپر، گلاب کے پھولوں کے اوپر، لی الافی قریش 21 دفعہ دم کریں. لی الافی قریش آپ نے 30ویں پارے میں ہے، سورہ قریش پڑھ کر آپ نے دم کرنی ہے. اور وہ پھول آپ نے جس سے آپ پیار کرتے ہیں، جس کو آپ طلب کرنا چاہتے ہیں یا جو ہے جس سے آپ کو محبت ہے، تو آپ اس کو دو تاکہ وہ انہیں سونگے. جیسے ہی وہ اس کی خوشبو کو سونگے گا، تو جیسے ہی اس کی خوشبو اس کے دل تک پہنچے گی اور اس کی محبت اس کے اندر ایسے گردش کرے گی، یہ ایسا ایک جادوئی نسخہ ہے، یہ آپ لگانے کے ایک جادوئی وظیفہ ہے کہ ان جتنی بھی اس کی تعریف کی جائے بہت کم ہے، بہت نایاب ہے. آپ یہ کر کے دیکھیے گا. بہت سے لوگ آتے ہیں، کوئی جو بیٹا ہے جو اپنی والدہ سے ناراض ہے یا اس طرح ہے، یا کوئی ایسے کوئی بھی فیملیز کے ایسے مسئلے آتے ہیں میرے پاس، تو میں ان کو سب سے پہلے یہ والا ہی جو عمل ہے بتاتی ہوں، خوشبو والا. تو اللہ الحمدللہ دوبارہ ان کو کسی اور عمل کی کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی. تو یہ بہت نایاب ہے، آپ بھی یہ لازمن کیجیے گا اور دیکھیے گا کہ وہ کس طرح بے قرار ہو کر آپ کے پاس آتا ہے. اور ایک بات یاد رکھیے گا، ٹھیک ہے، کہ ہمیشہ جائز کام کے لیے اس کو کیجیے گا، ناجائز کام کا مطلب کہ جائز کام کے پاس بھی نہ آنے دیجیے گا. ٹھیک ہے، آپ نے یہ جو سا نسخہ آپ کو بتایا ہے بہت نایاب ہے، اس کی قدر کیجیے گا. ٹھیک ہے، اجازت دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں. انشاءاللہ نایاب وظیفے آپ کے ساتھ شیئر کیے جائیں گے، انشاءاللہ آپ کے ساتھ مکمل رہنمائی برتی جائے گی. جتنی بھی ہم سے آپ کی مدد ہو سکے ضرور کریں گے. اجازت ہے، اللہ حافظ. خوب کا نقش دیا جائے، یعنی محبت کا، چاہت کا نقش دیا جائے، جس سے بہت جلدی فرق پڑ جائے، اور انشاءاللہ 3 سے 7 دن کے اندر اندر آپ کا کام ہو جائے گا. اس کا استعمال، اس کا طریقہ استعمال آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا. صرف آپ سے اتنی گزارش کی جاتی ہے، اگر آپ سنسیئر ہیں اور وہ نقش حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پر آ کر جو ہے ہم سے بات کریں. اس کا تھوڑا سا ہدیہ ہے، وہ پہلے ہی آپ کو بتا دیا جا رہا ہے کہ اس کا ہدیہ آپ کو ضرور دینا پڑے گا، ورنہ وہ نقش کبھی کام نہیں کرتا. ٹھیک ہے، اس کا جو مکلین کا ظاہر ہے آپ کو پتا ہے، عملیات کا لیا ہوا نقش ہے، اور بہت مشکل سے ہمیں بھی وہ ملا تھا، تو کافی پڑھائیوں کے بعد اور مطلب کہ جیسے چلا کاٹنے کے بعد وہ نقش تیار کیا گیا تھا، اور وہ بہت جلالی نقش ہے. تو انشاءاللہ آپ کو وہ دیا جائے گا، پرووائڈ کیا جائے گا. لیکن اس کا طریقہ یہی ہے کہ آپ کو اس کا ہدیہ اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں، ہدیہ اتنا زیادہ نہیں ہے، آپ اس کا ہدیہ جو ہے دے سکتے ہیں، تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا. بہت جو ہے طاقتور نقش ہے، اس کا خیال رکھیے گا اور اس کا غلط استعمال نہ کیجیے گا، تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا. اگر آپ ہمارا نمبر حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پر آ کر کمنٹس کریں، اور وہ لوگ بس رابطہ کریں نمبر کے لیے جو سنسیئر ہیں، واقعی ہی عملیات سیکھنا چاہتے ہیں یا اپنی کوئی مشکل حل کروانا چاہتے ہیں. ہمارے چینل پر بہت سے جو ہم نے وظائف آپ کو پیش کیے ہیں، عملیات پیش کی ہیں، روحانی علاج کی مکمل سروس دی جا رہی ہے. دنیا بھر کے پریشان حال لوگ اپنے مسئلے اور پریشانیوں کے لیے، بے روزگار جو لوگ ہیں اور جنات جادو کے معاملات کا حل کروانے کے لیے اس سب جو سروس دی جا رہی ہے، اس سے کافی لوگ جو ہیں فیضیاب ہو رہے ہیں. اور پوری کوشش کی ہے کہ اپنی بہنوں کی مدد کی جا سکے، بھائیوں کی مدد کی جا سکے. اور اگر ہمیں کوئی نقش وغیرہ بھی ان کو سینڈ کرنا پڑے، ہم وہ بھی ان کو بھیجیں گے بذریعہ ڈاک کے ذریعے، یا پھر کوئی چیز بھیجنی ہوگی وہ بھی انشاءاللہ بھیجیں گے، تاکہ ان کی پریشانی حل ہو سکے. کسی کو جنات جادو یا گھر میں کوئی ایسی مسئلہ ہے یا بندش ہے، رشتوں میں بندش ہے، کالا جادو جیسے سفلی جادو، جنات، نظر بد
اور جیسے شادی کے مسائل ہوتے ہیں، پسند کی شادی کے مسائل ہوتے ہیں، طلاق کا مسئلہ ہوتا ہے، کاروبار کی بندش کر دی جاتی ہے، کوئی کاروبار کوئی ٹھیک ہو نہیں رہتا، وہ اچھا کاروبار بھی خراب ہو رہا ہوتا ہے، تعلیم کا مسئلہ ہوتا ہے اور باہر ملک جانے کا مسئلہ ہوتا ہے، رشتے کی بندش، محبت وغیرہ کے جو ہوتے ہیں وہ میں نے کافی عمل آپ کو اچھے طریقے سے سمجھائے ہیں جو شریعت کے لحاظ سے ہیں، اور ساس وغیرہ کا یہ جو مسئلے ہوتے ہیں ان کے لیے جو قرآن پاک کی جو ہے تعلیم دی جاتی ہے اس میں سے آپ کو جو بھی بہتر ہوگا وہ ہم بتائیں گے، اور جیسے شوہر ناراض ہو جاتے ہیں، لاپرواہی کرتے ہیں، ان تمام مسئلوں کے حل کے لیے انشاءاللہ آپ ہم سے رابطہ کریں، ہم آپ کو نمبر بھی دیں گے، لیکن سنسیئر لوگ جو ہیں واقعی ہی جو ہماری بات کو سمجھتے ہیں وہ لوگ رابطہ کریں. اور ایک بات، آپ ان کو جو نمبر دیا جائے گا وہ میرے استاد، میرے جو پیر ہیں ان کا نمبر ہے، میرے چچا بھی ہیں، میرے استاد بھی ہیں، ان کا نمبر دیا جائے گا، بھائی لوگ جو ہیں وہ ان سے بات کریں، اور خواتین جو ہیں ان سے بات کر کے ہم تک پہنچ سکتی ہیں، ٹھیک ہے؟ خواتین ہم سے بات کر سکتی ہیں یا پھر وہ جو ہے ان سے بھی بات کر سکتی ہیں، ان کو نمبر دیا جائے گا. نمبر دو، بات یہ ہے کہ اگر بہت سے لوگوں کی فرمائش ہے، یہاں تک کہ 1,000 سے زیادہ لوگ جو ہیں ہم سے کہتے ہیں کہ پرائز بوم، وٹا، لاٹری، ان سب کے بارے میں جو ہے میں اور اس بارے میں بات نہیں کرنا چاہتی، اگر کسی کو کوئی پرابلم اس طرح کی ہے تو وہ ان سے بات کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ جتنی بھی ہو سکے آپ کی مدد کی جائے گی اسلامی طریقوں کے حساب سے. اجازت دیں، میری اگر بات سمجھ آتی ہے تو کمنٹس باکس میں صرف وہ لوگ رابطہ کریں جو سنسیئر ہیں، واقعی ہی عمل کرنا چاہتے ہیں اور عملیات میں آنا چاہتے ہیں. بے فضول لوگ جو ہے رابطہ نہ کریں، ٹائم ویسٹ مدرسوں والوں کا ٹائم ویسٹ نہ کریں، کیونکہ بہت مشکل سے چینل بنایا گیا ہے، تو آپ کی مہربانی ہے اس کو جو ہے اس کا غلط طریقہ استعمال نہ کریں، سنسیئر لوگ بس رابطہ کریں. اور 2 یا 3 میسج میں اپنا تمام مسئلہ بیان کریں، زیادہ میسج نہ کریں، یہ تو بلاک کر دیا جائے گا. واٹس اپ نمبر ہوگا، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد